बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन। नाज़रीन इकराम, हुसैन वो हैं जिन्होंने 25 हज पैदल अदा फरमाई। हुसैन वो हैं जो रात को नवाफिल में खड़े होते तो पहली ही रकत में नमाज फजर का वक़्त हो जाता। हुसैन वो हैं जिनसे सहाबा इकराम अपने लिए दुआएं करवाते। हुसैन वो हैं कि इश्क़ इलाही में इस कदर आहोजारी करते कि चेहरे अनवर पर आंसुओं से लकीरें बन जाती। हुसैन वो हैं सदीक़ अकबर जिनको मिंबर पर बिठाकर खुतबा इरशाद फरमाते। हुसैन वो हैं फारूक आज़म जिनको सलाम करने में पहल फरमाते थे। हुसैन वो हैं जो अपने कंधों पर राशन उठाकर 1400 से ज़ायद घरों तक पहुंचाते। हुसैन वो हैं जो मुस्कुराते तो हजरत उस्मान गनी फरमाते कि जन्नत में बहार आ गई। हुसैन वो हैं जिनको धोखे से करबला में शहीद कर दिया गया। हुसैन का जिक्र सिर्फ ईमान का तकाज़ा नहीं, इश्क़े हुसैन बख्शिश की भी सनद है। नाज़रीन इकराम, इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम मदीना मुनव्वरा में हिजरत के चौथे साल 3 शुबान को मंगल या बुध के दिन पैदा हुए। बाज़ मौर्रखीन के मुताबिक आपकी वलादत बासादत हिजरत के तीसरे साल रबीउल अव्वल और बाज़ के मुताबिक हिजरत के तीसरे या चौथे साल जमादुल अव्वल की पंजम को हुई है। नाज़रीन इकराम, आपकी तारीख़ पैदाइश के बारे में मुख्तलिफ अक़वाल हैं, लेकिन कौल मशहूर ये है कि आप 3 शुबान हिजरत के चौथे साल पैदा हुए। वलादत के बाद आपको आपके जद्दे बुजुर्गवार रसूल अकरम इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया गया। आपको देखकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश हुए। इनके दाएं कान में अदान कही और बाएं कान में अकामत और वलादत के 7वें दिन एक गोस्फन की कुर्बानी करके आपका अकीका किया। और आपकी वालदा जनाब सदीक़ा ताहिरा सैयदा फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहि से फरमाया कि बच्चे का सर मूंड कर बालों के वजन के बराबर चांदी सदका कर दो। नाज़रीन इकराम, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने 6 साल चंद माह का अरसा अपने जद्दे अमजद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेर साया गुजारा और 29 साल और 11 माह अपने पिदरे बुजुर्गवार अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम और 10 साल का अरसा अपने बरादर बुजुर्गवार हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के साथ गुजारा। नाज़रीन इकराम, इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद आपकी इमामत की मुद्दत 10 बरसों पर मुश्तमिल है। रवायात में आया है कि हसनैन करीमैन अलैहिस्सलाम के अस्मा मुबारका का इंतखाब खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है और ये इनाम खुदा के हुक्म से रखे गए हैं। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम से रवायत है कि आपने फरमाया, जब हसन की वलादत हुई तो मैंने इसका नाम अपने चचा हज़रत हमसा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के नाम पर रखा और जब हुसैन पैदा हुए तो इसका नाम अपने दूसरे चचा हज़रत जाफ़र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नाम पर रखा। एक दिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे तलब फरमाया और कहा, मुझे खुदावंद ने हुक्म दिया है कि इन दोनों बच्चों के नाम बदल दो और आज से इनका नाम हसन और हुसैन होंगे। एक और रवायत में है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने अपने बच्चों हसन और हुसैन के नाम फर्जंदाने हारून के नामों पर रखे हैं और वो अपने बच्चों को शब्बर और शबीर कहकर पुकारते थे और मैंने अपने बच्चों के नाम इसी मायने में अरबी में हसन और हुसैन रखे हैं। इस्मा बिनते उमैस रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहती हैं कि जब हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की वलादत हुई तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और फरमाया, अस्मा मेरे बेटे को मेरे पास लाओ। मैंने बच्चे को सफ़ेद कपड़े में लपेट कर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में दे दिया। आपने बच्चे के दाएं कान में अजान दी और बाएं कान में अकामत कही और ऐसे आलम में जब आप इमाम हुसैन को गोद में लिए हुए थे तो गिरिया भी फरमा रहे थे। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, आप गिरिया क्यों कर रहे हैं? आपने फरमाया, मैं इस बच्चे के लिए गिरिया कर रहा हूँ। मैंने कहा, ये बच्चा तो अभी पैदा हुआ है, गिरिया कैसा? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ अस्मा, एक सरकश ग्रोह इसको कत्ल करेगा, खुदा इन्हें मेरी शफाअत से मरहूम करे। इसके बाद आपने फरमाया, ये बात फातिमा को मत बताना,
ابھی اس کے بچے کی ولادت ہوئی ہے۔ ایک دن ام الفضل رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زوجہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آئیں اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے گزشتہ شب بڑا برا خواب دیکھا ہے۔ میں نے دیکھا ہے کہ آپ کے بدن مبارک کا ایک ٹکڑا جدا ہو کر میرے دامن میں گر گیا ہے۔ آپ نے فرمایا، خیر ہے، فاطمہ کے ہاں ایک بچہ ہوگا جس کی پرورش آپ کریں گی۔ ناظرین کرام، سفین جاتے ہوئے حضرت امیر المؤمنین علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کا گزر کربلا سے ہوا۔ آپ وہاں کچھ دیر کے لیے رکے اور اس قدر گریہ کیا کہ زمین آپ کے آنسوں سے تر ہو گئی۔ آپ نے فرمایا، ایک دن ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پہنچے تو دیکھا آپ گریہ فرما رہے تھے۔ میں نے عرض کیا، میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابھی جبرائیل آئے تھے، انہوں نے مجھے بتایا کہ میرا بیٹا حسین دریائے فرات کے کنارے کربلا نامی زمین میں مارا جائے گا، اور جبرائیل مجھے سنکھانے کے لیے کربلا کی ایک مٹھی خاک لے کر آئے تھے۔ اسے دیکھ کر میں گریے پر ضبط نہ کر سکا۔ اس کے بعد امیر المؤمنین حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کہ یہیں ان کا پڑاؤ ہوگا، یہاں ان کا خون بہایا جائے گا اور آل محمد کے بعض لوگ اس صحرا میں قتل کیے جائیں گے، جن کے حال پر زمین و آسمان گریہ کریں گے۔ متعدد روایات میں وارد ہوا ہے کہ حضرت امام حسین علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سب سے زیادہ مشابہت رکھتے تھے۔ اصحاب نے اس بات کا ذکر امام حسین علیہ السلام کی صورت و سیرت کے سلسلے میں متعدد مرتبہ، خاص طور پر آپ کی قامت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ مشابہت رکھتی تھی، اور جو بھی آپ کو دیکھتا اسے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد آ جاتی۔ حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے باپ سے نقل کیا ہے کہ ایک دن میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا اور اس خواب کی تعبیر ابن عباس سے دریافت کی کہ آیا یہ خواب صحیح ہے یا نہیں؟ تو ابن عباس نے کہا، جب تو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو کیا تمہیں امام حسین علیہ السلام کا خیال نہیں آیا؟ میں نے کہا، خدا کی قسم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم اٹھانے کا انداز اسی طرح تھا جسی طرح حسین قدم اٹھاتے ہیں۔ اس وقت ابن عباس نے کہا کہ ہم نے ہمیشہ حسین کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشابہ پایا ہے۔ انس بن مالک کہتے ہیں کہ میں عبید اللہ بن زیاد کے پاس تھا کہ حسین ابن علی علیہ السلام کے سر کو ایک پشت میں دربار میں لایا گیا۔ ابن زیاد نے چھڑی سے آپ کی ناک اور صورت کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ میں نے اس سے اچھا چہرہ نہیں دیکھا۔ میں نے کہا، اے ابن زیاد، کیا تو نہیں جانتا حسین ابن علی علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سب سے زیادہ شبہات رکھتے تھے؟ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بعض اصحاب کے ساتھ کسی کے گھر دعوت پر تشریف لے جا رہے تھے کہ راستے میں امام حسین علیہ السلام کو دیکھا، آپ کھیل میں مشغول تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے بڑھے اور حسین کو گود میں لینا چاہا، لیکن امام حسین آپ کے ہاتھ نہیں آ رہے تھے۔ ناظرین کرام، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی مسکراتے ہوئے آپ کے پیچھے پیچھے آ رہے تھے، یہاں تک کہ آپ کو آغوش میں لے لیا۔ اس کے بعد گردن پر ایک ہاتھ اور ٹھوڑی کے نیچے ایک ہاتھ رکھ کر آپ کے لبوں پر بوسہ دیا۔ اس کے بعد فرمایا، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ خدا اس سے محبت کرتا ہے جو حسین سے محبت کرتا ہو۔ ناظرین کرام، حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل کرتے ہیں کہ میں کسی کام سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں گیا۔ رات میں بیت الشرف گیا اور دخل بات کی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دروازہ کھولا تو میں نے دیکھا کہ آپ کی چادر میں کچھ ہے۔ ناظرین کرام، حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باہر تشریف لائے۔ میں نے اپنے کام کی بجائے یہ پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی چادر میں کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چادر ہٹائی اور حسن و حسین کو دیکھا، آپ کی گود میں تھے، مجھے دکھایا اور فرمایا، یہ میرے بچے اور میری بیٹی کے بچے ہیں۔ اس وقت آسمان کی طرف دیکھا اور فرمایا، خدایا تو جانتا ہے کہ میں ان سے محبت کرتا ہوں،
تو بھی ان سے محبت فرما اور ان سے محبت فرما جو ان سے محبت کرتے ہیں۔ جی ہاں ناظرین کرام، یہی ہماری آج کی ویڈیو کا موضوع تھا۔ ملتے ہیں اسی ہی موضوع کی دوسری قسط کے ساتھ، تب تک دیجیے اجازت، خدا حافظ۔